چاند تاروں کی شان جمالی میں تو، چاند تاروں کی شان جمالی میں تو، سبز پتوں میں پھولوں کی لالی میں تو، سبز پتوں میں پھولوں کی لالی میں تو، خوشے خوشے میں تو، بالی بالی میں تو، ٹہنی ٹہنی میں تو، ڈالی ڈالی میں تو، بوٹے بوٹے میں گل، بوٹے بوٹے میں گل، بوٹے بوٹے میں گل، گل میں بو بو میں تو، اللہ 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 یوں تو ہر ایک نبی تجھ سے منسوب ہے، یوں تو ہر ایک نبی تجھ سے منسوب ہے، تیرا بھیجا ہوا ہے بہت خوب ہے، تیرا بھیجا ہوا ہے بہت خوب ہے، ہاں مگر ان میں ایک تیرا محبوب ہے جس کی ہر ایک ادا تجھ کو مرغوب ہے، تیرا محبوب وہ، تیرا محبوب وہ، تیرا محبوب وہ، اس کا محبوب تو، اللہ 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 دخل ممکن نہیں تیرے اسرار میں، دخل ممکن نہیں تیرے اسرار میں، کس کو یارا بھلا تیری سرکار میں، کس کو یارا بھلا تیری سرکار میں، کس کو تاب سخن تیرے دربار میں، حسن یوسف سب اک جائے بازار میں، اور نفس نبی، اور نفس نبی، اور نفس نبی کا خریدار تو، اللہ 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 دید کس کو میسر تیری ذات کی، دید کس کو میسر تیری ذات کی، لاکھ موسیٰ نے تجھ سے مناجات کی، لاکھ موسیٰ نے تجھ سے مناجات کی، پھر بھی تو نے نہ ان سے ملاقات کی، چھپ کے پردے میں کی جب کبھی بات کی، اور محمد سے کی، اور محمد سے کی، اور محمد سے کی دو بدو گفتگو، اللہ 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 ہر فضیلت محمد کے گھر بھیج دی، ہر فضیلت محمد کے گھر بھیج دی، تھی جو شے خوب سے خوب تر بھیج دی، تھی جو شے خوب سے خوب تر بھیج دی، ان کے بھائی کو تیغے تو سر بھیج دی، اور ملک سے پھر اس کی خبر بھیج دی، لافتا کی صدا، لافتا لافتا کی صدا اب بھی ہے چار سو، اللہ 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 اللہ
اللہ اللہ جن کو اپنے بزرگوں سے پستی ملی، جن کو اپنے بزرگوں سے پستی ملی، علم و عرفان کی فاقہ مستی ملی، علم و عرفان کی فاقہ مستی ملی، دین و ایمان کی تنگ دستی ملی، اپنے اجداد سے بت پرستی ملی، ان کی محفل میں بھی آج ہے چار سو اللہ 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 اللہ